अपना शनाख्ती कार्ड किसी और के पास होने के नुकसानात के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल गोल्डन चैप्टर। कौमी शनाख्ती कार्ड महज एक कार्ड नहीं बल्कि आपकी पूरी कानूनी वजूद की नुमाइंदगी करता है। ये दस्तावेज आपका वजूद का सबूत है, आपकी पहचान है और आपके तमाम शहरी हकूक की कुंजी है। जब ये किसी गलत शख्स के हाथ लग जाता है तो वो आपकी पूरी जिंदगी को जहन्नम बना सकता है। झैल में हम इंतहाई तफसील से इन तमाम मुमकिन खतरात को समझेंगे जो आपके शनाख्ती कार्ड के गलत हाथों में जाने से पैदा हो सकते हैं। जब कोई आपका शनाख्ती कार्ड हासिल कर ले तो वो आपके नाम पर किसी भी बैंक में अकाउंट खोल सकता है। वो आपके शनाख्ती कार्ड की कॉपी के साथ अपनी तस्वीर लगाकर बैंक जाता है। बैंक वाले आम तौर पर सिर्फ दस्तावेजात देखते हैं और तस्वीर से मुवाजना नहीं करते। इस तरह आपके नाम पर एक जाली अकाउंट खुल जाता है। इसमें मनी लॉन्ड्रिंग की जा सकती है, यानी गैर कानूनी तौर पर हासिल की गई रकम को कानूनी ज़ाहिर किया जा सकता है। कोई भी इस अकाउंट में लाखों रुपए भेज सकता है और फिर वो रकम निकाल सकता है। जब हुकाम इसकी तहकीकात करेंगे तो वो आपके पास आएंगे क्योंकि अकाउंट आपके नाम पर है। आपको ये साबित करना होगा कि ये आपने नहीं किया, जो कि इंतहाई मुश्किल काम है। आजकल बैंक और फिनांस कंपनियां सिर्फ शनाख्ती कार्ड की कॉपी पर ही कर्जे दे देती हैं। कोई भी आपके नाम पर लाखों रुपए का कर्ज ले सकता है। वो आपके शनाख्ती कार्ड की कॉपी और जाली दस्तखत के जरिए कर्ज की दरख्वास्त देगा। कर्ज मिलने के बाद वो रकम लेकर गायब हो जाएगा। बैंक आपको कर्ज वापस करने के लिए कहेगा। अगर आप नहीं देंगे तो बैंक आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेगा। आपकी प्रॉपर्टी जब्त हो सकती है, आपके बैंक अकाउंट्स फ्रीज हो सकते हैं और आपके नाम पर पाबंदियां लग सकती हैं। ये कर्जा आपके लिए जिंदगी भर का बोझ बन सकता है। कोई आपके नाम पर क्रेडिट कार्ड हासिल कर सकता है। वो इसे इस्तेमाल करेगा, शॉपिंग करेगा, रकम निकालेगा और फिर बिल अदा नहीं करेगा। बैंक आपको बिल भेजेगा। अगर आपने अदायगी नहीं की तो बैंक आप पर सूद आयद करेगा। फिर वो सूद भी सूद पर लगेगा। ये सिलसिला चलता रहेगा और कर्जा बढ़ता रहेगा। आखिरकार बैंक आपके खिलाफ क्रेडिट स्कोर खराब कर देगा, जिससे आप मुस्तकबिल में कभी भी कर्ज हासिल नहीं कर सकें। शनाख्ती कार्ड के जरिए कोई भी आपकी मुकम्मल शनाख्त चुरा सकता है। वो आप बनकर रह सकता है, आपके नाम पर काम कर सकता है, आपके नाम पर जिंदगी गुजार सकता है। इसका मतलब है कि वो शख्स हर वो काम कर सकता है जो आप कर सकते हैं, लेकिन वो काम गैर कानूनी होंगे। मिसाल के तौर पर वो आपके नाम पर रिहाइश इख्तियार कर सकता है, आपके नाम पर शादी कर सकता है, आपके नाम पर कार ड्राइविंग लाइसेंस बना सकता है। ये सब कुछ आपके इल्म के बगैर होगा, लेकिन जब मसला पैदा होगा तो आपको पकड़ा जाएगा। मोबाइल कंपनियां शनाख्ती कार्ड की कॉपी पर सिम कार्ड जारी करती हैं। कोई भी आपके नाम पर दर्जनों सिम कार्ड्स हासिल कर सकता है। इन सिम कार्ड्स को दहशतगर्दी, अगवा, भत्ताखोरी, धमकियां देने या दीगर संगीन जराइम के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। जब पुलिस इन जराइम की तहकीकात करेगी तो वो आपके पास आएगी, क्योंकि सिम कार्ड आपके नाम पर है। आपको ये साबित करना होगा कि ये आपने नहीं किया। इस दौरान आपको हिरासत में लिया जा सकता है, आपकी इज्जत नीलाम हो सकती है और आपको माली नुकसान उठाना पड़ सकता है। अगर कोई आपका शनाख्ती कार्ड हासिल कर ले तो वो आपके दस्तखत जाली कर सकता है। फिर वो आपकी मौजूदा जायदाद के बारे में गैर कानूनी दस्तावेजात तैयार कर सकता है। वो आपकी प्रॉपर्टी बेच सकता है या किराए पर दे सकता है। तसव्वुर करें कि एक दिन आपको पता चलता है कि आपकी ज़मीन या मकान किसी और के नाम फरोख्त हो चुका है,
یا کوئی آپ کے نام پر پراپرٹی کرائے پر لے کر وہاں غیر قانونی کاروبار چلا رہا ہے، ان تمام مسائل کا سامنا آپ کو کرنا پڑے گا۔ کوئی آپ کے نام پر جعلی ٹیکس ریٹرن دائر کر سکتا ہے، وہ غلط معلومات دے کر ٹیکس چوری کر سکتا ہے۔ جب حکام کو پتہ چلے گا تو وہ آپ کے خلاف کارروائی کریں گے، آپ سے ٹیکس چوری کے بھاری جرمانے وصول کیے جا سکتے ہیں۔ آپ کو یہ سب ثابت کرنا ہوگا کہ یہ سب کچھ آپ نے نہیں کیا، جو کہ انتہائی مشکل اور مہنگا عمل ہے۔ اس دوران آپ کی پراپرٹی ضبط ہو سکتی ہے، آپ کے بینک اکاؤنٹس فریز ہو سکتے ہیں۔ اگر کوئی آپ کی شناخت استعمال کر کے کوئی جرم کرتا ہے تو وہ جرم آپ کے نام درج ہوگا۔ مثال کے طور پر اگر وہ آپ کے نام پر چوری کرے، دھوکہ دہی کرے یا کوئی اور سنگین جرم کرے تو پولیس کے ریکارڈ میں آپ کا نام مجرم کے طور پر درج ہوگا۔ اس کا مطلب ہے کہ جب بھی آپ کسی سرکاری دفاتر میں جائیں گے، جب بھی آپ کا بیک گراؤنڈ چیک ہوگا، یہ کریمنل ریکارڈ سامنے آئے گا۔ آپ کو ملازمتوں میں مشکلات پیش آئیں گی، آپ کو ویزے ملنے مشکلات پیش آئیں گے اور معاشرے میں آپ کی عزت متاثر ہوگی۔ کوئی بھی آپ کے خلاف ذیلی عدالتی مقدمات درج کروا سکتا ہے، وہ آپ پر جھوٹے الزامات لگا سکتا ہے، آپ کو عدالتوں کے چکر لگانے پڑیں گے، وکلاء کی فیس ادا کرنی پڑیں گی اور قیمتی وقت ضائع ہوگا۔ بعض صورتوں میں آپ کو حراست میں بھی لیا جا سکتا ہے، آپ کی نوکری چلی جا سکتی ہے، آپ کے خاندان کو ذہنی اذیت برداشت کرنا پڑ سکتی ہے۔ الیکشن کے دوران آپ کے نام پر جعلی ووٹ ڈالا جا سکتا ہے، اس سے نہ صرف آپ کے ووٹ کا حق سلب ہوتا ہے بلکہ الیکشن کے نتائج بھی متاثر ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ کے نام پر ووٹ پڑ چکا ہے تو آپ خود ووٹ نہیں ڈال سکیں گے۔ کوئی آپ کی تصویر اور شناخت کی مدد سے جعلی سوشل میڈیا پروفائلز بنا سکتا ہے، وہ ان پروفائلز کے ذریعے آپ کے دوستوں، رشتہ داروں اور ساتھیوں سے رابطہ کر سکتا ہے، وہ ان سے رقم مانگ سکتا ہے، ذاتی معلومات حاصل کر سکتا ہے یا بدتمیزی کر سکتا ہے۔ اس سے آپ کی سماجی عزت متاثر ہوگی، لوگ آپ سے ناراض ہو سکتے ہیں اور آپ کے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں۔ کوئی آپ کے نام پر جعلی میڈیکل ریکارڈ بنا سکتا ہے، وہ آپ کے نام پر میڈیکل بیمہ کا غلط استعمال کر سکتا ہے یا وہ مخصوص ادویات آپ کے نام پر حاصل کر سکتا ہے جو عام طور پر نہیں ملتی۔ اگر آپ کو مستقبل میں کبھی میڈیکل علاج کی ضرورت پڑتی ہے تو یہ جعلی ریکارڈ آپ کے لیے مسئلہ بن سکتے ہیں۔ ڈاکٹر غلط معلومات کی بنیاد پر علاج کر سکتے ہیں جو آپ کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ کوئی آپ کے نام پر پاسپورٹ یا دیگر سفری دستاویزات بنا سکتا ہے، وہ ان دستاویزات پر غیر قانونی طور پر دوسرے ممالک کا سفر کر سکتا ہے۔ اگر وہ کوئی غلط کام کرتا ہے تو آپ کے نام پر انٹرپول نوٹس جاری ہو سکتا ہے۔ آپ خود سفر نہیں کر سکیں گے، آپ کو ہوائی اڈے پر ہی گرفتار کیا جا سکتا ہے، آپ کو دوسرے ممالک میں داخل ہونے سے روکا جا سکتا ہے۔ سب سے زیادہ تکلیف دہ بات یہ ہے کہ یہ تمام مسائل آپ کے خاندان کو متاثر کر سکتے ہیں، آپ کے بچوں کے مستقبل پر اثر پڑ سکتا ہے، آپ کے رشتہ داروں کو پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اور خاندانی عزت متاثر ہو سکتی ہے۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اپنے شناختی کارڈ کی حفاظت کیسے کریں۔ شناختی کارڈ کو ہمیشہ محفوظ رکھیں، اسے بٹوے میں نہ رکھیں بلکہ گھر کے محفوظ مقام پر رکھیں۔ کبھی بھی اپنا اصل شناختی کارڈ کسی کے حوالے نہ کریں، چاہے وہ دوست ہی کیوں نہ ہو۔ اگر کسی کو واقعی کارڈ کی ضرورت ہے تو سرٹیفائیڈ کاپی دیں۔ کاپی پر ضرور لکھیں کہ یہ صرف مخصوص مقصد کے لیے استعمال ہو سکتی ہے۔ کاپی پر موجودہ تاریخ ضرور لکھیں تاکہ بعد میں اس کا غلط استعمال نہ ہو سکے۔ اگر کارڈ گم ہو جائے تو فوری طور پر نادرہ کو اطلاع دیں اور اسے بلاک کروائیں۔ وقتاً فوقتاً اپنے بینک اکاؤنٹس، کریڈٹ رپورٹس اور دیگر ریکارڈز چیک کرتے رہیں۔
اگر آپ کو کوئی شک ہو کہ آپ کی شناخت چوری ہوئی ہے تو فوری طور پر متعلقہ اداروں کو اطلاع دیں۔ اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کو بھی ان خطرات سے آگاہ کریں۔ اپنے شناختی کارڈ کی ڈیجیٹل کاپی کو بھی محفوظ رکھیں اور اسے سوشل میڈیا پر شیئر نہ کریں۔ آپ کا شناختی کارڈ آپ کی پوری زندگی کی کنجی ہے، اسے کسی بھی صورت میں غیر محفوظ نہ چھوڑیں۔ یہ معمولی سی لاپرواہی آپ کی زندگی میں ایسے طوفان لا سکتی ہے جس سے نکلنا مشکل ہو جائے گا۔ ہوشیار رہیں، محتاط رہیں اور اپنی شناخت کی حفاظت کریں۔ یاد رکھیں، احتیاط علاج سے بہتر ہے۔